یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، ستم حسین کی ماں پر نبی کے بعد ہوا، ستم حسین کی ماں پر نبی کے بعد ہوا، ستم کے وار سے محسن کو بھی شہید کیا، ستم کے وار سے محسن کو بھی شہید کیا، آیا یہ ظلم کا منظر نبی کے بعد ہوا، ستم حسین کی ماں پر نبی کے بعد ہوا، حسین کی ماں پر نبی کے بعد ہوا، بابا مدینے میں محشر نبی کے بعد ہوا، خدا درود صدا جس کی ذات پر بھیجے، وہ جس کی ذات سہارا ہو مرتضی فاطمہ کے محمد نے ماں کہا جس کو، وہ فاطمہ کے محمد نے ماں کہا جس کو، جفا اسی پہ مقرر نبی کے بعد ہوا، ستم حسین کی ماں پر نبی کے بعد ہوا، حسین کی ماں پر نبی کے بعد ہوا، بابا مدینے میں محشر نبی کے بعد ہوا، گواہی دیتی ہو آیات جس کے عظمت کی، کھڑی ہے برسر دربار آج وہ بطول کو نہ دیا حق مدینے والوں نے، بطول کو نہ دیا حق مدینے والوں نے، ادایوں اجر پیغمبر نبی کے بعد ہوا، ستم حسین کی ماں پر نبی کے بعد حسین کی ماں پر نبی کے بعد ہوا، بابا مدینے میں محشر نبی کے بعد ہوا، بطول روتی رہی کلمہ گو رلاتے رہے، کیا نہ رحم دل فاطمہ دکھا دائے اجر رسالت کیا ہے اس طرح، دائے اجر رسالت کیا ہے اس طرح، کہ دل بطول کا مضطر نبی کے بعد ہوا، ستم حسین کی ماں پر نبی کے بعد ہوا، حسین کی ماں پر نبی کے بعد ہوا، بابا مدینے میں محشر نبی کے بعد ہوا، نہ صرف فاطمہ زہرا پہ یہ ستم ٹوٹے، حسن حسین و علی نے بھی
کتنے غم دیکھے انہیں ستایا تجمل نبی کی امت نے انہیں ستایا تجمل نبی کی امت نے کہ ظلم آل نبی پر نبی کے بعد ہوا